مقامی چینل کے بیورو چیف زبیر یعقوب سے مجلس نشر و اشاعت کے اسلامی بھائیوں نے باب المدینہ کراچی پاکستان میں ملاقات کی. اس موقع پر صحافی نے مولانا چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, سب غلاموں کا بھلا ہو, سب غلاموں کا بھلا ہو, سب کرے طیبہ کسے. جہاں تک بات مدنی چینل کی ہے تو مدنی چینل ماشاءاللہ سے دین کی خدمت کے لیے بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے. اس میں جو سب سے اہم جو حصہ ہے وہ لیا صاحب کا ہے, جس میں انہوں نے جو خدمات اپنی پیش کی ہوئی ہیں بلکہ اپنی زندگی وقف کی ہوئی ہے اس کام کے لیے, اس دینی جو فریضے کے لیے. اور اس میں میری تو تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ کم از کم کچھ وقت اپنا نکال کر مدنی چینل دیکھا کریں, اور جو باتیں اس میں کی جاتی ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے ارشادات اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو باتیں ہوتی ہیں, اس کو دل سے کم از کم جو ہے کچھ وقت کے لیے دل میں اتاریں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ ہماری راہ نجات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی مبارکہ اس پر چلنے سے ہے. اور میری دعا ہے کہ مدنی چینل کامیابی اور کامرانی سے جو ہے وہ چلتا رہے, اور اس سے جڑے جو بھی اشخاص ہیں, جو بھی ٹیم ہے, اللہ تعالیٰ ان کو سرخرو رکھے. نیت کی ہے کہ میں بشمول میری ٹیم انشاءاللہ جلد مدنی مذاکرے میں شرکت کریں گے, اور جو وہاں دین کے سلسلے میں باتیں ہوتی ہیں اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام.